یہ وہ کنواں ہے جی جس کنویں سے جو جس کنویں کے پانی سے حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا ملی تھی جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی، اللہ نے حکم دیا تھا کہ اس کنویں سے جا کے پانی پیو اور تمہیں جو ہے نا شفا ملے گی، یہ کنواں ہے جی، سب تو زیادہ اتنے نا مطلب جانور آتے ہیں اٹھ جانور سارے مر گئے ختم ہو گئے عثمان ایوب علیہ السلام فرمایا میرا مالک میرے سے پیمان صبر ختم ہو گئے